Mi sa pa ja. Kudo ja, kudo. Bhai, bhai, bhai. Hamara shampool hai. Yahan par bahut sare ladke hain. Ye log nahate hain, yahan par roz aate hain. Ji, we are back to another vlog. To guys, same wajah se hai ki bahut zyada garmi thi aur Ramzan bhi shuru hai. اور ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم جائیں گے خوڑ آج کیونکہ بہت زیادہ گرمی ہے اور وہاں پر ہمارا سوئمنگ پول ہے ہم نہائیں گے تو میرے ساتھ ہے مصباح سہیل اور پہت لوگ دیکھ سکتے تو چلو چلتے ہیں خوڑ کی طرف ہم نہانے کے لیے ریڈی ہو چکے ہیں اور یہ لوگ بھی نہانے کے لیے اپنے آپ کو ریڈی کر رہے ہیں فرینا بھائی بھی آ گئے ہیں یہاں پر اور تو چلے چلتے ہیں اپنے سوئمنگ پول کی طرف اپنے آپ کو ریڈی کر رہے ہیں سوئمنگ پول میں کودنے کے لیے ہمارا کپڑے وپڑے ہے اور سامان ہے یہ ہم یہاں پر رکھیں گے اچھا جگہ ہے یار یہاں پر کوئی نہیں آئے گا چلو جلدی ہے سوئمنگ پول طرف میں ہڑا چکا ہوں اور میں آپ کو لوگوں سوئمنگ پول دکھاتا ہوں دیکھ سکتے ہیں یہ ہمارا سوئمنگ پول ہے یہ ہمارا سوئمنگ پول ہے یہاں پر بہت سارے لڑکے آئے ہیں یہ لوگ نہاتے ہیں یہاں پر روز آتے ہیں ارے ہمارا گدڑی بابا ریت بھیا یہ ہے پہاڑ یہ ہمارا سوئمنگ پول یہاں پر ہم نہائیں گے مزہ آئے گا چلو یار میں کودنے کے لیے بالکل تیار ہوں اور میں ابھی کودوں گا بہت زیادہ سر جی یار بہت زیادہ میں تو بہت ٹنگ لگ گیا یہاں پر ہمیں دیکھ سکتے ہی سنگل میں بہت زیادہ سر جی یار میں بند میں بالکل سرگنڈے کے لیے تیار ہوں آپ لوگ دیکھیں گے آپ میرے سرگنڈے مال گیا بھائی نہایا اتنا مزہ آیا بہت زیادہ مزہ آیا اب ہم تھوڑا آرام کریں گے کیسے کیسے لوگ رہتے ہیں یہاں پر یہ پہلے نہاتے ہی لوگ یہاں پر اپنے آپ کو گرم کرتے ہیں آگ کے ساتھ ہی نشے رخ شہر نے آگ لگا ہے چلو یار چلتے ہیں اوپر یہاں پر بشارت بھی آئے ہیں ان کو بھی ٹھنڈ لگ رہے ہیں بہت زیادہ ٹھنڈ ان کو یہ دیکھ سکتے ہیں انہوں نے بھی آگ لگا ہے بشارت بھائی جان جا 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 ہائے ہائے صالح بھائی آئے ہیں یہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں صالح بھائی کیسے ہو یار ٹھیک ٹھاک ہو یہاں پر بکری نے آگ لگایا ہے ٹھنڈ لگ رہی ہے اس کو تلہا کو بھی یہ یار اوپر تو وکیل بن لے وکیل بن لے وکیل بن راجی وکیل بن راجی تو یار ہم نے بہت انجوائے کیا اور نہایا اور خوب انجوائے کیا اب ہم کرکٹ کھیلنے جا رہے ہیں تو چلو کرکٹ کھیلتے ہیں تھوڑا انجوائے کرتے ہیں اور پھر ہم جائیں گے واپس اپنے گھر افطاری کے لیے چلو چلتے ہیں کرکٹ کھیلتے ہیں یار یہ ہے ہمارا پچ تو دیکھ سکتے ہیں یہاں پر ہم کرکٹ کھیلیں گے تو انجوائے کریں گے دیر میں آپ لوگ بتایا ہے کہ ہم کہاں جائیں گے تیاری کے لیے گھر یہ ہے پچ اور یہ ہے ہمارے پلیئرس چار پلیئر ہے ہمارا وکٹ کتنا خوبصورت وکٹ ہے یار اوکے بالے سے یا یار ہم نے ٹاس جیت لیا ہے یہاں پر میں جو ہے میں اوپننگ بیٹس مین ہوں آپ لوگوں کو پتہ ہے میں بیٹس مین ہوں اور میں اوپننگ کروں گا میں نے سہیل بھائی سے کہہ دیا ہے ایک اوور 14 رنز میں نے ایک اوور میں 14 رن لے لیے ہیں حمزلا سے تو اب سہیل کا باری ہے سہیل اسٹم کیا لیکن اسٹم آؤٹ نہیں ہے ختم ہو گیا ہم نے بیری سرکٹ دے دیا ہے ہریرا بھائی کو یہ ہے ہریرا بھائی اور میچ ہم جیتیں گے انشاءاللہ بیری سرکٹ ہے 4 اوور 24 گینا 42 رنز
ठीक है पहला ओवर का मैं करूंगा चल तीन गेंदों पर 12 रन चाहिए तीन गेंदा 12 रन लेट्स गो तीन 12 ओ दो गेंदा 12 रन दो 12 चाहिए दो गेंदों पर 12 रन चाहिए आप लोग देख लो बस दो 12 चलो ये अल्लाह एक गेंद पर 12 रन चाहिए हम जीत गए यार मैच हाय हाय एक गेना 11 रन तो यार हमने फिर से कंप्लीट किया मैच खेलने के बाद ये हमारा स्विमिंग पूल हम फिर से नहाएंगे और मजा आएगा और खूब एंजॉय करेंगे तो चलो नहाते हैं यार मजा आएगा कूदो यार कूदो ओ भाई ओ भाई ओ हमर जमीन ओए होए यहां पर बहुत तूफान आने हम यहाँ पर खूब नहाया फिर से दोबारा हमें बहुत ठंड लग रही है क्योंकि यहाँ पर सूरज नहीं है तो अब हम चलेंगे ऊपर थोड़ा एंजॉय करेंगे फिर जाएंगे वापस घर अफतारी के लिए तो चलो चलते हमने कम बेक किया घर की तरफ क्योंकि टाइम जो है बहुत कम है तो हमने कहा हम ऊपर नहीं जाएंगे वहाँ पर पीछे तो हमने कहा हम वापस जाएंगे अपने घर तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने मेरी व्लॉग को एंजॉय किया होगा और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करो बेल आइकन दबा दीजिए लाइक बिल्कुल मत भूलना मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में तब तक के लिए गुड बाय अल्लाह हाफिज़